चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात के बाद पीटीआई के शाह महमूद कुरैशी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको लिए चलेंगे। आपके सामने खड़ा हूं और पीटीआई की तमाम क़यादत बशमूल साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, हम पर आज इस्लामाबाद के हर थाने में पर्चा है। मुझे आज वकील ने बताया है मुझ पर 6 पर्चे किए गए हैं। मैंने किया क्या है मुझे बताएं ना, कोई सबूत दें, कोई फुटेज दें, कोई ऐसी कार्रवाई दिखाएं जिस पे हमने किसी इमलाक को नुकसान पहुंचाया, किसी से लड़ाई की, दस्तों गिरेबां हुए, कोई किसी इमलाक को आग लगाई, कुछ किया, बताएं। ये नाजायज़ पर्चे कर रहे हैं दबाव डालने के लिए, हरासा करने के लिए, लेकिन ये नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। तहरीक इंसाफ की क़यादत ने, इमरान खान साहब ने पेशावर में कोर कमेटी का इजलास बुलाया और सारी सूरत हाल का जायज़ा लिया, और जायज़ा लेने के बाद मुझे उन्होंने हुक्म किया कि मैं यहाँ आऊँ लाहौर में और दोस्तों से मिलूँ, तबादला ख्याल करूँ, और मैं मिल रहा हूँ। बुज़दार साहब से मिला, चीमा साहब से मिला, चौधरी साहब से मिला। आज शाम को हमारे जो दीगर पार्टी के सीनियर लीडर्स हैं पंजाब के, उनसे मुलाकात होगी। कल इंशाअल्लाह जनूबी पंजाब के जो हमारे MPs हैं उनको दावत दी गई है, उनसे मुलाकात करूंगा, और फिर जनूबी पंजाब के MNA से अलहदा नशिस्त होगी। हमने उनका शुक्रिया भी अदा करना है अपने कारकुनों का, जिन्होंने इस तशद्दुद के बावजूद, इस लाकानूनियत के बावजूद, जिस तरह शेलिंग हो रही थी और इस्लामाबाद में, और शेल कौन से इस्तेमाल किए गए, नॉर्मल नहीं, वो आप सोशल मीडिया पे देखिए, हमारी खातून मेंबर ने वो शेल सामने रखे हैं, वो कारतूस, खाली कारतूस के खोल रखे हैं जिसमें छर्रे हैं इस्तेमाल करते हैं। भाई इसी के ख़िलाफ़ तो हम एहतजाज कर रहे थे कि मकबूजा कश्मीर में पैलेट गन इस्तेमाल हो रही है। आज पंजाब में, आज इस्लामाबाद में आप वही छर्रे इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या पैगाम दे रहे हैं आप दुनिया को, क्या तासुर दे रहे हैं कि पाकिस्तान में आज वो हो रहा है जो मकबूजा कश्मीर में होता था? ये पाकिस्तान की खिदमत नहीं है। अपने इख्तियार को दबाम देने के लिए, अपनी कुर्सी को बचाने के लिए आप पाकिस्तान के इमेज को बर्बाद करें, यह हरगिज़ दुरुस्त नहीं है, यह हरगिज़ काबिल कबूल नहीं है। इंशाअल्लाह आज दोस्तों से मशावरत के बाद, उनकी रहनुमाई हासिल करने के बाद मैं इंशाअल्लाह पेशावर जाऊंगा और अपनी असेसमेंट जनाब इमरान खान की खिदमत में पेश करूंगा, और फिर उनकी रहनुमाई के बाद जो उनका फ़ैसला होगा वो इंशाअल्लाह मीडिया तक हम कम्युनिकेट करेंगे। लेकिन अगर शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज साहब, जो मेरी नज़र में आइनी और कानूनी तौर पर वज़ीर आला नहीं हैं, जो मेरी नज़र में उनका जो ओथ है उस पर भी एक सवाल का निशान है, मेरी नज़र में हमने जो आज हाई कोर्ट से रुजू किया हुआ है, हमने अपने वकला से उस पर ब्रीफिंग भी ली कि हम हैरान हैं। ताज्जुब की बात यह है कि हमारी जो सीटें हैं, रिज़र्व सीटें, जब आपने डिसीड कर दिया, आपने नया इलेक्शन अनाउंस कर दिया, तो उनको आप नोटिफाई क्यों नहीं कर रहे? किस कानून और किस ज़ाब्ते के तहत ये रुकावट बने हुए हैं? और मुझे सुनकर इत्मीनान हुआ कि कल मुद्दू किया है, बुलाया है इलेक्शन कमीशन को, वो आके अपना मौक़िफ़ पेश करें। मैं इस पर बात नहीं करूँगा क्योंकि अदालत में मामला है और हम अदालत के फ़ैसले के मुंतज़िर हैं। लेकिन ये वाज़ेह कह दूँ कि तहरीक इंसाफ डट कर मुकाबला करेगी, तहरीक इंसाफ फस्तायत का मुकाबला करेगी, तहरीक इंसाफ जबर का मुकाबला करेगी। और अगर किसी के दिल में ये ख्याल था कि ये जमात जो है, जैसे कि खान साहब कहते हैं, तासुर ये था कि कोई मम्मी डैडी पार्टी है, कोई बर्गर पार्टी है, 25 मई को हमारे कारकुनों ने साबित कर दिया, नहीं, इनमें हौसला है, इनमें हिम्मत है, इनका नज़रिया पुख्ता है, और वो अपने चेयरमैन की कॉल पर हर रुकावट को अबूर करने की ताकत रखते हैं। 25 को भी करके दिखाई, और जब इमरान खान ने कॉल दी, इंशाअल्लाह उस कॉल पर फिर सब मैदान में निकलेंगे और इस फस्तायत का मुकाबला करेंगे। अच्छा जी, इसमें
بڑی تفصیل کے ساتھ شاہ صاحب نے سارا کچھ آپ کے سامنے رکھا ہے۔ ایک جو بات جو ہے یہ بڑی واضح ہو کے سامنے آئی ہے کہ جس سو کال چیف منسٹر جو یہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، نہ اس کا الیکشن صحیح، نہ اس کی اوت صحیح، نہ یہ خود صحیح، جس نے سارے کا سارا سہارا جو ہے یہ پولیس اور چیف سیکرٹری کے کندھوں پہ رکھ کے یہ بچہ جو ہے یہ حکومت میں شامل ہوا، اور اس نے جو زیادتیاں کی ہیں لوگوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ، میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اب وہ زیادہ وقت دور نہیں ہے، ان کے ٹرائل ہوں گے اور اسمبلی ٹرائل کرے گی۔ اسمبلی میں جو پریویلیج ایکٹ ہے ہمارا، اس کے تحت ان کو بلایا جائے گا باری باری، اور موقع کے اوپر 4 ماہ کی سزا ہوگی، اور یہ نوکری جیب میں ڈال کے فارغ ہو کے تو وہاں سے نکلیں گے۔ یہ آپ نوٹ کر لیں، انشاءاللہ ان کے ساتھ وہ ہونی ہے جو کسی نے دیکھی نہیں ہے۔ یہ کس طرح آگے انہوں نے اسمبلی کا تقدس جو ہے پامال کیا، کس طرح انہوں نے آ کے جو ابھی سے یورپین یونین والے رابطہ کر رہے ہیں، ابھی سے کامن ویلتھ والے رابطہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی ہمیں ڈیٹیل دیں، ہم ڈیٹیل ان کو بھیج بھی رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی وہ بھی میڈیا کے سامنے لائیں گے اور اس کی علیحدہ سزا ہوگی انشاءاللہ ان کو۔ میں ایک جملہ ایڈ کر دوں چوہدری صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے، اور آپ نے درست فرمایا۔ عمران خان صاحب نے جو ہمارے سینٹ میں ہمارے معزز ممبران ہیں ان کو ہدایت کی ہے کہ سینٹ کے جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں، جو ہمارے سینیٹر محسن عزیز ہیں، جس طرح اسلام آباد کی پولیس کا رویہ تھا وہ ان کو طلب کرے آئی جی اسلام آباد کو اور ان سے پوچھیں، اور سینٹ کا فورم جو ہے اس کو یہ استحقاق پہنچتا ہے۔ اسی طرح ہماری ہیومن رائٹس کی کمیٹی ہے، جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوئی ہے اس کے سربراہ کو۔ اس طرح میڈیا کے ساتھ جو کچھ ہوا اور وکلاء کے ساتھ جو کچھ ہوا، جس طرح بس سے وکلاء کو اتار کر ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، وہ آپ سے چھپا ہوا نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ چلنے کا، ہماری حمایت کا اعلان کیا۔ آج وہ 20 کروڑ روپے کی گرانٹیں منظور کر رہے ہیں۔ آٹا سستا کرنے کے لیے پیسہ نہیں ہے، لیکن لوگوں کو خریدنے کے لیے اور ان کی جو ہمدردیاں لینے کے لیے وہ قوم کے وسائل چھونک رہے ہیں۔ لیپ ٹاپ بھی دے رہے ہیں۔ جی ہاں سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو یہ چیزیں شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو حقیقی مارچ آپ کا ابھی فیز 2 جس کا خان صاحب اعلان کریں گے، پہلے فیز میں کوئی لیک آف پلاننگ، لیک آف کوارڈینیشن تھا؟ کیونکہ جتنے لوگ نکلے وہ تو کھڑے رہے لیکن اس بڑی تعداد میں نہیں نکلے جیسے کے پی سے نکلے تھے۔ میں عرض کروں میرے بھائی، فرق ہے۔ کے پی کے میں ہماری حکومت تھی اور اس نے ہمارے آئینی قانونی حق کو سلب نہیں کیا تھا، کوئی رکاوٹ نہیں تھی، ٹھیک۔ پنجاب میں ہمارے آئینی قانونی حق کو سلب کیا گیا، جگہ جگہ۔ پنجاب کو تو ہر ضلع کو آپ نے کنٹینر کی زد میں لے لیا، ہر جگہ آپ نے 23 مارچ سے کریک ڈاؤن شروع کر کے لوگوں کی گرفتاریاں شروع کر دیں۔ میرے ایک ضلع ملتان میں 158 گرفتاریاں ہوئی ہیں ایک ضلع میں، اور اگر پورے پنجاب کے 36 ضلعوں کو آپ لیں تو ہزاروں کی تعداد میں ہمارے کارکنوں کو۔ اچھا آپ یہ کہتے ہیں جی ثناء اللہ صاحب کو میں نے سنا کہ ناکام ہو گیا، اوکے، تو اگر آپ کو اتنا اعتماد تھا اور لوگ نہیں نکلنے کو تیار تو کنٹینر لگانے کی ضرورت محسوس کیوں کی گئی؟ لوگوں کو گرفتار کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ہمارے ساتھ تو لوگ ہی نہیں ہیں، تو کسی نے نکلنا ہی نہیں ہے تو گرفتار کیوں کرتے ہو؟ اگر ہماری کسی نے سننی نہیں ہے تو کنٹینر کیوں لگاتے ہو؟ اور اگر ہمارے ساتھ لوگ ہی نہیں ہیں تو ساری رات شیلنگ کیوں کرتے ہو؟ یہ ناٹک ہے۔ میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا پنجاب تحریک انصاف کو، کارکنوں کو، قیادت کو، جنہوں نے اس جبر کا مقابلہ کیا، اس ہمت سے مقابلہ کیا، اور انشاءاللہ آئندہ ہم اس سے زیادہ بڑھ کے کریں گے۔ بغیر الیکشن کی ڈیٹ لیے وہ واپس نہیں جائیں گے۔ جی آپ ایک بزرگ سیاستدان ہیں، چیزوں کو آپ سمجھتے ہیں۔ کیا ملک کی اس وقت یہ صورتحال ہے کہ میں نہ مانوں کی ایک ضد لے کر اور ملک کو دوبارہ اس طرف لے کر جایا جا سکے؟ کون ملک کا نقصان؟ میرے بھائی کون ضد لگا ہے؟ سوال ہے ضد میں کون ہے؟ ایمانداری سے، دیانتداری سے، آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ بتائیے یہ جو
इस वक्त अरेंजमेंट है, ये अरेंजमेंट देरपा है, ये अलायंस फितरी है, ये गैर फितरी अलायंस है। ये एक अरेंजमेंट था इमरान खान को हटाने का, ये डिलीवर करने का नहीं है। कौम डिलीवरी चाहती है, डिलीवरी में ये नाकाम हो रहे हैं। IMF के साथ जो उनके मुज़ाकरात हुए, आपने हमारे खिलाफ लॉन्ग मार्च किया था। बिलावल साहब कराची से निकले थे, लाहौर इस्लामाबाद आए थे महंगाई के खिलाफ। तो जो 30 रुपये आपने बढ़ा दिए, जो बिजली के रेट बढ़ाने चले हैं, जो आटा बढ़ गया है, बताइए जब से इन 8 हफ्तों में महंगाई कम हुई है, बढ़ी है। इनके पास कोई प्लान नहीं है, इनके अंदर कोई रब्त नहीं है, कोई कोहिजन नहीं है। वज़ीर आज़म की तरफ देखना कोई नहीं है। पीपल्स पार्टी देखती है आसिफ ज़रदारी की तरफ, JUI देखती है मौलाना फजल रहमान की तरफ, NQM देखती है खालिद मकबूल सिद्दीकी की तरफ जी, और नून वाले देखते हैं इस्लामाबाद और लंदन की तरफ। तो आप बताइए, PTI तो इमरान खान को तो एक लीडर है, एक लीडर है। आप एक देंगे, सुन ले इसका यार एक सेकंड सवाल का देखें। आप सवाल के जवाब हौसले से ले लेना। हम ईमानदारी समझते हैं इस मुल्क को इस भंवर से निकालने का एक ही रास्ता है, वो नए इंतखाबात हैं। ये हुकूमत उन इंतखाबात के रास्ते में रुकावट बनी हुई है और पूरे मुल्क को इस हिजान की कैफियत में डालने वाली ये हुकूमत है। लास्ट क्वेश्चन। एक जानिब आप मनाज़िर देख रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी और परवेज़ इलाही मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। दूसरी जानिब इस्लामाबाद के मनाज़िर, जहाँ पर अल्लामा ताहिर अशरफी तकरीब से खिताब कर रहे हैं। जो है वो पाकिस्तान में नहीं बढ़े, इसलिए पहले तो हज उस पर फर्ज है जिसको अल्लाह ने इस्तिताअत दी है। जिसके पास इस्तिताअत नहीं है और इस्तिताअत में सेहत, अखराजात सफर के और वहां के अखराजात जो है कर्ज लेके या घर में तो बच्चों के पास खर्चा ना हो और आप जो है चले जाए हज करने, तो ऐसे हालात में शरीयत कहती है कि इस्तिताअत जिसके पास है उसको हज करना है। एक बहुत बड़ी तादाद हमारे यहाँ नफली हज के लिए लोग जाते हैं। मेरी गुजारिश ये होगी कि जो लोग इस्लामाबाद में चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल हाफिज ताहिर अशरफी तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। दुआ ज़हरा केस में बड़ी पेशरफ्त हुई है। सिंध हाई कोर्ट ने IG सिंध कामरान फजल से चार्ज वापस लेने का हुक्म दे दिया। अदालत ने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट डिवीज़न राय दे कि कामरान फजल इस ओहदे के अहल हैं या नहीं। बेहतर समझते हैं कि इस मसले को हम इंतज़ामिया पर छोड़ दें। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे अमीन अनवर से। अमीन, क्या तफसीलात हैं इस सिलसिले में आपके पास? जी बिल्कुल, सिंध हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने आज दुआ ज़हरा की बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्त की समाअत की है। अदालत ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है जिसमें अदालत ने कहा है कि 10 मई 2022 को यह दरख्वास्त दायर की गई थी, जिसके बाद पुलिस को नोटिस जारी हुए थे दुआ ज़हरा की बाजियाबी के लिए, लेकिन गुज़िश्ता 4 समातों पर पुलिस की जानिब से कोई ठोस रिपोर्ट जो है वो सख्त इकदाम नजर नहीं आए जिसे लगे कि पुलिस दुआ ज़हरा की बाजियाबी में संजीदा कोशिशें कर रही है। और अदालत ने आज IG सिंध कामरान फजल को ओहदे से हटाने और इसके साथ ओहदे का चार्ज अदालत ने एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन को हुक्म दिया कि किसी अहल अफसर को तैनात किया जाए। और इसके साथ साथ अदालत ने IG सिंध कामरान बहुत शुक्रिया अमीन तफसीलात के लिए। और सिंध हाई कोर्ट में निमरा काज़मी बाजियाबी केस की समाअत हुई। अदालत ने तहरीरी हुक्म में कहा कि अदालती हुक्म पर निमरा काज़मी की 18 साल उम्र है। निमरा की उम्र से मुताल्लिक़ कोई दस्तावेज़ात अदालत में पेश नहीं की गई। दरख्वास्त गुजार के वकील ने निमरा काज़मी की उम्र से मुताल्लिक़ नादरा रिकॉर्ड पेश किया। नादरा रिकॉर्ड के मुताबिक निमरा काज़मी की उम्र 18 साल से कम है। सिंध हाई कोर्ट के हुक्म में मजीद कहा गया कि लड़की ने कहा है कि वो मेडिकल टेस्ट कराने के लिए तैयार है। अदालत ने निमरा काज़मी को शेल्टर होम भेजने और सिंध हुकूमत और तफ्तीशी अफसर को निमरा काज़मी की उम्र के तयन के लिए टेस्ट करवाने का हुक्म दे दिया। लाहौर लिए चलेंगे आपको, यास्मीन राशिद मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। मेरे साथ क्योंकि मीडिया मेरे क्लिनिक में बैठा था, 25 बंदे अंदर आए, मीडिया को देखते ही वो बाहर निकल गए, क्योंकि आप जो हैं वो आप आवाम की नज़र है, आप आवाम को दिखाते हैं इनका सही चेहरा। और हम अल्लाह ताला के शुक्रगुजार हैं कि अल्लाह ताला ने हमें ये मौका दिया कि इनका असली रूप इस फाशिस्ट हुकूमत का, ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है
جو باہر کے ایجنڈے پہ آ کے یہاں قتل و غارت کر رہی ہے اور جس طریقے سے ظلم اور پولیس کی بربریت ہے، میرا خیال ہے اس سے پہلے میری 72 سال عمر ہونے لگی ہے، ساری زندگی میں پروٹیسٹ کرتی رہی ہوں، اس طرح کی بربریت میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی، اور میرا خیال ہے آپ سارے بھی اس بات کی گواہی دیں گے اس طرح کی بربریت۔ اسلام آباد کے اندر ڈی چوک پہ 34,000 شیل، ٹیئر گیس کے 34,000 شیل برسائے گئے بچوں پہ، عورتوں پہ۔ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم نے شکایت، میں نے کہا جی میں پرچہ لکھواؤں جو زیادتی میرے ساتھ ہوئی ہے۔ ہم نے پورا زور لگا دیا، 2 دن سے کوشش کر رہے تھے کہ شفیق آباد تھانے میں، آپ سب کے پاس وہ فوٹیج ہے جس طریقے سے پہلے انہوں نے گاڑی سے مجھے گھسیٹنے کی کوشش کی۔ عورتیں پولیس نہیں تھی، ویمن پولیس نہیں تھی، مرد پولیس تھے، ہمیں گھسیٹ کے۔ اس کے بعد سب سے بڑی یہ بات ہے کہ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ اس کے بعد جس طریقے سے ڈنڈے برسائے، یہ تو سب کے پاس فوٹیج موجود ہے۔ ہم نے صرف یہی بات کہی ہے کہ آپ مہربانی کر کے اس کی انویسٹیگیشن کریں اور پتہ چلے نا یہ کون سے گلو بٹ ہیں جنہوں نے یہ ساری تباہی۔ میری اپلیکیشن وہاں نہیں ریسیو ہوئی، آپ سب نے صبح اس کی بھی فوٹیج چلائی ہے۔ اہم خبر، صدر عارف الوی نے محمد بلیغ الرحمان کی بطور گورنر پنجاب تعیناتی کی منظوری دے دی ہے۔ صدر عارف الوی نے منظوری وزیر اعظم کی ایڈوائس پر دی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں صدر عارف الوی نے محمد بلیغ الرحمان کی بطور گورنر پنجاب تعیناتی کی منظوری دے دی۔ نمائندہ جیو نیوز ایاز اکبر یوسفزئی نے میں جوائن کیا ہے۔ ایاز ڈیٹیلز دیجیے۔ جی جو ہے بالکل ڈیڈ لاک جو تھا وہ ختم ہو چکا ہے، اور صدر مملکت عارف الوی نے محمد بلیغ الرحمان کی بطور گورنر پنجاب کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے، اور صدر عارف الوی نے یہ منظوری وزیر اعظم کی ایڈوائس پر آئین کے آرٹیکل 101(1) کے تحت جو ہے یہ منظوری دی ہے۔ یہ دوسری دفعہ سمری جب بھجوائی گئی تھی وزیر اعظم کی جانب سے، ایک مرتبہ صدر مملکت عارف الوی نے یہ اعتراض کے ساتھ واپس کر دی تھی، دوبارہ پھر جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ ایڈوائس بھجوائی تھی۔ اب اس ایڈوائس کو منظور کر دیا گیا ہے، اور باضابطہ طور پر جو ایک کرائسس بنا ہوا تھا پنجاب میں گورنر کو لے کر کے، اب وہ ختم ہو چکا ہے۔ اب محمد بلیغ الرحمان جو ہے گورنر پنجاب بن گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ ایاز اکبر یوسفزئی، آپ نے ڈیٹیلز دی۔ صدر مملکت عارف الوی نے محمد بلیغ الرحمان کی بطور گورنر پنجاب تعیناتی کی منظوری دے دی ہے۔ صدر عارف الوی نے منظوری وزیر اعظم کی ایڈوائس پر آئین کے آرٹیکل 101(1) پشاور کے لائرز کنونشن میں لیے چلیں گے، جہاں پر پی ٹی آئی کے فواد چودھری گفتگو کر رہے ہیں۔ ہم دیکھیں گے وہاں پہ کون وزیر اعلیٰ ہوگا، اور الٹیمیٹلی امپورٹڈ حکومت کو پاکستان کے فیصلے پاکستان کے عوام نے کرنے ہیں۔ پاکستان سے باہر ہم فیصلے نہیں کرنے دیں گے۔ ہم واشنگٹن میں بیٹھ کے پاکستان کی حکومتیں نہیں بنانے دیں گے۔ انشاءاللہ جو عمران خان کہتے ہیں، عمران خان یہ نہیں کہہ رہے کہ مجھے وزیر اعظم دوبارہ بنا دو، عمران خان یہ نہیں کہہ رہے تحریک انصاف کو دوبارہ حکومت دے دو، عمران خان یہ کہہ رہے ہیں پاکستان کے عوام کو حق دو کہ وہ پاکستان کی حکومت بنائے، ہم باہر کے لوگوں کو حکومت نہیں بنانے دیں گے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آپ پشاور کے مناظر ملاحظہ کر رہے ہیں، جہاں پر لائرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے فواد چودھری یہاں پر خطاب کر رہے تھے، اور انہوں نے سیاسی گفتگو بھی کیا ہم پر۔ ملتان سے کراچی جانے والی زکریہ ایکسپریس میں خاتون سے مبینہ اجتماعی زیادتی ہوئی۔ پولیس نے مقدمے میں نامزد 2 ملزمان، ایک نامعلوم شخص سمیت سیکیورٹی پر تعینات 4 گارڈز کو حراست میں لے لیا۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن سے تعلق رکھنے والی خاتون کے 3 بچے طلاق کے بعد سابق شوہر کے پاس مظفر گڑھ میں تھے۔ وہ مظفر گڑھ میں بچوں سے ملاقات کے لیے گئی تھیں۔ کراچی واپسی کا سفر اور اس کے لیے مظفر گڑھ سے بس کے ذریعے ملتان پہنچیں اور پھر زکریہ ایکسپریس میں سوار ہوئیں۔ اس دوران عملے کے 2 افراد سمیت 3 افراد نے اسے مبینہ طور پر زیادتی کا نشانہ بنایا۔ ڈی ایس ریلوے حماد رضا نے جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ایف آئی آر میں نامزد 2 ملزمان زاہد اور عاقب کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایک شخص جس کا نام زہیب ہے اسے بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس نے مزید 4 افراد کو بھی حراست میں لے لیا ہے۔ مظفر گڑھ پولیس نے خاتون کے شوہر کی تلاش شروع کر دی ہے۔ زکریہ ایکسپریس میں مبینہ طور پر اجتماعی زیادتی کا نشانہ بننے والی خاتون کی شادی مظفر گڑھ میں ہوئی تھی۔ مظفر گڑھ میں بھی خاتون کے شوہر کی تلاش کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ مزید بتائیں گے مظفر گڑھ سے نمائندہ جیو نیوز محمد عدنان مشتبہ۔
یہ ملتان سے روانہ ہونے والی ذکریہ ایکسپریس میں جو مبینہ طور پر اجتماعی زیادتی کا واقعہ پیش آیا تھا، تو اس حوالے سے مظفر گڑھ پولیس بھی کچھ نہ کچھ مدد کرنے کی کوشش کر رہی ہے، کیونکہ صورتحال یہ ہے کہ ریلوے پولیس اور اس کے علاوہ جو کراچی پولیس ہے ان کی جانب سے جو معلومات سامنے آئی تھیں، ایف آئی آر میں بھی یہ درج تھا کہ خاتون کی شادی مظفر گڑھ میں ہوئی تھی، تو یہ جاننے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ جو خاتون کا شوہر ہے وہ مظفر گڑھ کے کس علاقے میں رہائش پذیر ہے، کیونکہ ایف آئی آر میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ جو خاتون ہے جب وہ ملتان ریلوے اسٹیشن پر پہنچی تو یہاں پر اسے اس کے جو سابقہ شوہر ہے اس نے پک کیا تھا۔ 1.5 مہینے پہلے ان میاں بیوی میں آپس میں علیحدگی ہو گئی تھی، جس کے بعد وہ خاتون بچوں سے ملنے کی خاطر جو یہاں پر ملتان ریلوے اسٹیشن پر پہنچی تھی۔ بعد جو خاتون ہے وہ اسی دن ہی کراچی روانہ ہو گئی تھی۔ مظفر گڑھ پولیس بھی جو خاتون کا شوہر ہے اسے تلاش کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ ریلوے پولیس نے بھی مظفر گڑھ پولیس سے اس حوالے سے مدد طلب کی ہے۔ متاثرہ خاتون کا ڈی سی ریلوے اور لیڈیز پولیس کے سامنے بیان ریکارڈ کروایا گیا۔ ترجمان ریلویز کے مطابق چیف ایگزیکٹو آفیسر ریلوے کو سارے واقعے کی رپورٹ پیش کر دی ہے۔ عملے کے ارکان پرائیویٹ شعبہ سے تعلق رکھتے ہیں، ترجمان ریلویز کا یہ بتانا ہے۔